پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ بھارتک فاشسٹ مودی حکومتن چھ مقبوضہ جوم تو کشیر ہندین لکن ہند زندہ روزن نہ صرف حق نمت بلکہ شاہ کھالنس تو والنس پہ پابندی عائد آمت کرنا یت ریاست من عمل ونکس سہ جبرک راج قائم یت مز لکن پھیرنس تورنس کنس ست کات کرنس یا ہر کان جبرک شکار چھ آہوزری کرنک تجازت کی زن انتہائی افسوسناک تو بس تشویش چھ عالمی بازمیر دعوی کرن والن ادارن خطر قابل مذمت یم زن دنیا مز انسان آزادی تو جمہوریت دعوی کران مقبوضہ جوم تو ساڑھ ترے وری برو دفعہ 370 آرٹیکل 531 ختم کرن پتہ آئی مقبوضہ جوم تو مز بھارتی فوج کی طرف انسانی حقوقن ہز پامالی مز تیزی زن نریندر مودی سن طرف یت ریاست مز تعینات 10 لچھ کھت زیادہ ہتھیار بند فوجس لاکم یل چامز تراؤن یت تحت یہ درند ثبت فوج ماورائے عدالت قتل لکن گرفتار کرن معصوم شر سنگینن کالن خواتین ست ناروا سلو تو ات ست ست بستی تاراج کرن اخ معمول بنیام نریندر مودی آر ایس ایس کی طرف دتمتس مسلم دشمن ایجنڈس تحت مقبوضہ جوم تو من تمن لکن ہند ہوٹ چیران یوم زن حق و انصاف خطر آواز تلان بلکہ مقبوضہ جوم تو ہند صحافی سن یا انسانی حقوق ہند کارکن تس پوز ونس ٹھور آمت کرنا بھارتیہ جنتا پارٹی مقبوضہ جوم تو من مسلم دشمن منصوبہ ورتوت مقبوضہ جوم تو اخ ہندو سٹیٹ بنانک حرب جاری تھوت انسانی حقوق عالمی تنظیم تو اقوام متحدین بروٹ کن تو مقبوضہ جوم تو ہند حوالہ کرن عالمی قوانین تو پاس کرمتن قراردادن تحت کوشش عوامس انصاف فراہم تاکہ عوام ترائے آزادی ہندس فضس من فرق۔